इंशाल्लाह जी हम अपनी क्लास का आगाज़ करेंगे एक रवायत के साथ। और उससे पहले मैं आप लोगों को एक अपनी एक छोटी सी स्टूडेंट है उसके बारे में बताना चाहूँगी, क्योंकि मुझे पता है कि वो इस वक्त भी क्लास ले रही होंगी, क्योंकि वो टेस्ट भी देती हैं। अब 7 इयर्स की वो है, बस इतनी छोटी सी बच्ची है। जब उसका मैसेज मुझे आता है तो मैं खुद भी हैरान हो जाती हूँ। लास्ट टाइम इतना क्यूट मैसेज था, उसने कहा कि मैंने सारा क्लास सुनी थी और मेरे सारे सवाल ठीक थे, 3 मेरे गलत हो गए। और वो इसलिए कि अम्मा से मैंने पूछा था और अम्मा ने गलत जवाब दिया था, तो इसलिए मेरे 3 गलत हो गए। तो कौसर उमैर उनका नाम है, बहुत प्यारी बच्ची है। इंशाल्लाह एक दिन मैं आपको मिलाऊँगी। द कॉन्फिडेंस शी हैज़, आप सोचिए कि वो पूरी क्लास लेती है लाइव, और उसके बाद वो टेस्ट भी देती है बच्ची। तो मुझे इतनी खुशी होती है जिसकी हद नहीं, स्पेशली जब यंग बच्चे इस तरह से जवाब दे रहे होते हैं या मैसेजेस कर रहे होते हैं या क्लासेस में होते हैं, तो फिर बहुत अच्छा लगता है। अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह सुब्हाना ताला उसे अपनी हिफाजतों में रखे और अल्लाह सुब्हाना ताला उसको अपने सही रास्ते पे चलाता रहे। आमीन सुम्मा आमीन। तो चलिए जी, मैं अब आप आज की क्लास में ऑनेस्टली इतनी ज़बरदस्त अम, शुरू से अब तक आप देखिए, एक ही बात अल्लाह सुब्हाना ताला बार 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 हम क्या पढ़ रहे हैं? क़यामत, डे ऑफ जजमेंट क्या होगा उसमें। और हमने बहुत डिटेल में देखा कि क़यामत की निशानियां क्या हैं, फिर द डे वो क़यामत आएगी वो कैसा होगा, फिर क़यामत के बाद का सफ़र जो भी है वो कैसा होगा। तो बार-बार डिफरेंट एंगल से, जैसे कहते हैं ना कुरान पाक में कि क़यामत का लफ्ज़ इतनी दफ़ा है, लेकिन हर दफ़ा एक डिफरेंट फ्लेवर के साथ आपको मिलेगा। तो आज की जो मैं रवायत है आपके सामने इसलिए भी लाना चाह रही थी, क्योंकि अक्सर जन्नत की बात करते हैं ना कि जन्नत में आपस में वो मिलेंगे, देखेंगे, वो खुश हो रहे होंगे, एक दूसरे से सवाल जवाब करेंगे। तो दोज़ख में भी एक दूसरे से सवाल जवाब होंगे। दोज़ख का जो दरोगा है ना, उसका नाम मालिक है। तो मालिक के साथ भी वो क्या बात करते हैं, वो इस रवायत में आपको समझ आएगी कि हज़रत अब्दुल्ला बिन अमर रवायत करते हैं कि जहन्नमी जहन्नम के दरोगे से दरख्वास्त करेंगे। और उन्होंने कुरान पाक की ही आया को वहाँ पे कोट किया, सूरत ज़ुहरफ की आया नंबर 77। व नादू, और वो पुकारेंगे, नादू सब पुकारेंगे, या मालिक, ए मालिक, लियक़दी अलैना रब्बुका, कि तू तेरा रब हमारा काम ही तमाम कर दे तो अच्छा हो। मतलब जिस वक़्त उनको अज़ाब मिल रहा होगा, वो आग के अज़ाब में होंगे, या क्योंकि दोज़ख में डिफरेंट तरह के, जैसे कहते हैं ना कि कस्टम मेड अज़ाब, जैसे खुशियों के बारे में भी कहते हैं ना कि कस्टम मेड चीज़ अल्लाह सुब्हाना ताला ने हर एक के नसीब में जो लिखा हुआ है, अगर उसको कोई खुशी मिल रही है या गम मिलता है तो उसको उसके लिए बना होता है। इसी तरह से जन्नत और दोज़ख में भी होगा कि जिस तरह के अमाल होंगे उसी तरह का अज़ाब भी होगा। अल्लाह अकबर। तो वहाँ पे वो अपने जो दरोगा है दोज़ख का, उसको कहेंगे। तो कहते हैं कि वो दरोगा जो है उसके सवाल पर जहन्नम का दरोगा जो 40 साल, दुनिया के 40 साल तक उनकी उनसे एराज़ करेगा, मतलब उनकी तरफ देखेगा भी नहीं, उनको जवाब नहीं देगा। और 40 साल के बाद वो दोबारा से उनको क्या जवाब देगा, फिर जब वो दोबारा से क्वेश्चन करेंगे, तो सूरह ज़ुख़रफ़ की आया नंबर 77 में अगेन अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं, क़ाला इन्नकुम माकिसून, कि तुम हमेशा इसमें रहने वाले हो और फिर तुम कभी भी इसमें से जैसे नहीं निकलोगे। और फिर जहन्नमी जो है वो फिर जब देखेंगे कि ये तो ऐसे जवाब दे रहा है, तो वो फिर अल्लाह सुब्हानहू व तआला से बराह रास्त बात करेंगे। और वो कहेंगे, सूरत मोमिनून की आया नंबर 107 में क्या कहेंगे, आप देखो, जब हम जितना इल्म आता है ना तो बंदे में वुसअत बहुत आ जाती है, वो उसको समझ आती है चीज़ों की कि ओ माय गॉड ऐसा भी होगा। कि वो क्या कहेंगे, रब्बना, ए हमारे रब, अखरिजना मिनहा, कि हमें इसमें से निकाल दे, फ़ाइन उदना, कि अगर हम दोबारा ऐसे करेंगे ना जिस हरकत की वजह से हम दोज़ख में आए हैं, फ़इन्ना ज़ालिमून, तो हम ज़ालिमों में से हो जाएंगे। एक दफ़ा हमें इस दोज़ख से निकाल दें तो अल्लाह सुब्हाना ताला भी उनकी तरफ नहीं देखेंगे, उनका एराज़ करेंगे। जिस तरह से अल्लाह सुब्हाना ताला की बातों को दुनिया में वो नहीं सुनते थे, वो एराज़ करते थे। उसके बाद फिर अल्लाह सुब्हाना ताला दोबारा से जब वो कहेंगे तो सूरत मोमिनीन के आय नंबर 108 में आता है
کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرمائیں گے قَالَ اخْشَعُوا فِيهَا وَلَا تُكَلِّمُونَ، کہ تم اسی طرح سے ذلت کے ساتھ اس میں پڑے رہو اور مجھ سے بات بھی نہ کرو۔ اللہ اکبر۔ اور پھر حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ اللہ کی قسم، اس کے بعد ان کے ہونٹ بند ہو جائیں گے، صرف ان کی چیخو پکار کی آوازیں باقی رہیں گی۔ اللہ اکبر۔ یہ دیکھیں، یہ بتانا اس لیے میں آپ لوگوں کے سامنے یہ بتانا چاہ رہی تھی اس روایت کو، کہ ہم بار بار پڑھ رہے ہیں نا، تو ہم نے دیکھنا ہے کہ ہمارے عمل بدلتے ہیں کہ نہیں۔ ہمیں کیوں اللہ سبحانہ تعالیٰ بار بار دوزخ کے بارے میں، قیامت کے بارے میں، دی ڈے آف ججمنٹ کے بارے میں بتا رہے ہیں؟ اکاؤنٹیبلٹی ہے، جو کچھ تم اس دنیا میں کر رہے ہو تمہیں آگے اس کا جواب دینا پڑے گا۔ اب دیکھیں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے دنیا میں کیوں بھیجا، ہمیں سورۃ البقرہ میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کلیئر بتا دیا کہ تمہیں کیوں بھیجا ہے اور تمہارا مقصد کیا ہے دنیا میں جانے کا۔ اور تم اگر دنیا میں جا رہے ہو تو پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بار بار دیکھے نبی بھیجے، رسول بھیجے، کتابیں بھیجی، ایک سے ایک ایسا اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اپنا فرمان بھیجا کہ لوگوں بہک نہ جانا، اور بتایا بھی کہ دنیا کی زندگی میں تم کس طرح سے لوگوں کثرت کے پیچھے لگ جاؤ گے، مال کی کثرت، اور پھر شو بازی میں، پھر اپنے تکبر میں، اور پھر غلط کاموں میں تم لگ جاؤ گے۔ اس سے بچ کے رہنا۔ کیوں؟ کیونکہ یہاں پہ تو تم اگر کر رہے ہو تمہیں لگ رہا ہے کہ مجھے کون پوچھنے والا ہے، ادھر تمہارے سے سوال و جواب ہوگا، اور تمہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی بتایا، اور قرآن میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے خود بتایا کہ ہر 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 نعمت کا سوال پوچھا جائے گا۔ جو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے نعمت دی ہے، سر سے پاؤں تک اپنے آپ کو دیکھیے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کیا کیا نعمتیں عطا کی ہیں، ان سب کے بارے میں سوال ہوگا کہ آنکھ دی تھی تو کیا اسے دیکھا، زبان دی تھی تو اسے کیا کلمات ادا کیے، اگر آپ کو کان دیے تھے تو اسے کیا سنا تھا، پاؤں دیے تھے کہاں کہاں چل کے گئے تھے۔ یہ سب چیزیں اللہ سبحانہ تعالیٰ کی مخلوق ہیں۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ ان سب کے لیے ایک ہمیں پورا لاہے عمل دیا ہے کہ یہ جو کچھ میں نے تمہیں دیا ہے نا، ان کو تم نے کس طرح سے کس کس کام میں لگانا ہے۔ تم اگر اپنی مرضی سے اس کو استعمال کرتے ہو اور تم اللہ کی نافرمانی کی جگہ پہ استعمال کرتے ہو، تو پھر دوسری طرف آپ دیکھ لیجئے، جنت و دوزخ کے علاوہ بیچ میں کوئی راستہ نہیں ہے۔ راہ میں صرف تھوڑی دیر کھڑے ہوں گے اور پھر اس کے بعد اللہ سبحانہ تعالیٰ فیصلہ کر دیں گے، اگر راہ میں آ بھی گئے تو، کیونکہ نامہ اعمال تو ہاتھ میں آنا ہی آنا ہے۔ تو یہاں پہ ہم بار بار دیکھتے ہیں کہ اس دن جو اتنا مشکل دن ہوگا، لیکن مومن کے لیے مشکل نہیں ہوگا۔ اور اب یہ پرابلم بھی ہم لوگ کر لیتے ہیں کہ دا مومنٹ مومن کا لفظ آتا ہے تو ہمیں ساروں کو لگتا ہے کہ ہم مومن بن گئے، اور ہمیں تو مومن ہے تو ہمارے لیے تو یہ آیات نہیں ہے۔ تو آپ دیکھیے گا کہ مسلمانوں میں ایک مسلمان ایک مومن ہے تو دوسرا منافق ہے، رائٹ؟ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے پورے قرآن میں آپ دیکھیے گا کہ ایک ایک جگہ پہ جتنے انعامات کی بات کی ہے، جتنی آسانیوں کی بات کی ہے، جتنی محبتوں کی بات کی ہے، اللہ کا ولی، اللہ کا مومن بندہ، اور اس کے علاوہ کچھ بھی نہیں ہے۔ منافق سے لے کے آپ دیکھیے، کافر کو تو سائڈ پہ کرے، وہ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہہ دیا ان کے تو اعمال بھی خاک کی طرح اڑا دیے جائیں گے، ان کو تو اللہ سبحانہ تعالیٰ دیکھیں گے بھی نہیں، ان کے اعمال تو لے کے جائیں گے۔ تو یو نو ہر چیز آپ دیکھیں، دنیا میں کوئی بھی عمل جو ہم کرتے ہیں نا، اس کو ڈیوائڈ انٹو ایمان کے ساتھ کر لیں۔ ایمان ہے تو سب کچھ ہے، ایمان نہیں ہے تو پورے کا پورا اپنے ملینز آف ملینز اچھے کام کیا نا، تو وہ اینڈ آف دا ڈے آپ کا زیرو ہو جاتا ہے۔ تو اللہ نہ کرے، اللہ کرے کہ جو کچھ ہم پڑھ رہے ہیں اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمارے عمل میں ڈھال دے، ہمارے دل میں اللہ سبحانہ تعالیٰ وہ خشیت پیدا کر دے، وہ ڈر پیدا کر دے، وہ سمجھ عطا کر دے کہ ہماری دنیا میں جو ہمیں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے مہلت دی ہے، ہمارے پاس زندگی کی مہلت ہے ابھی، تو ہم نے اس میں کیا کیا کام کرنے ہیں۔ دوسری بات میں آپ کو یہاں پہ ایک چھوٹی سی ایک ایگزامپل کے ساتھ لے کے انشاءاللہ آگے چلوں گی، کیونکہ ٹاپک ویسا ہی ہے کہ آپ یہ دیکھیے کہ آپ ذرا سوچئے کہ آپ نمبر 1 میں ہے کہ نمبر 2 میں، خود ہی سے اپنے آپ کو ایویلیویٹ کرنا ہے آپ نے، اور پھر آپ نے نیچے لکھنا بھی ہے، اپنے نام کے ساتھ لکھنا ہے کہ I'm نمبر 1 and I'm نمبر 2۔ اچھا اب سوچئے کہ آپ کی فیملی میں 2 کزن ہیں آپ کے، اور دونوں آلموسٹ ہم عمر ہیں، دونوں کی شادی ہوئی ہے، 2 چھوٹے چھوٹے ابھی بچے ہیں، اچانک ان کو سعودیہ سے
जॉब की ऑफ़र होती है और बहुत ज़बरदस्त जॉब है और जॉब सिर्फ़ 5 साल की है, ठीक है? अब दोनों को ये भी लालच होता है कि इतनी ज़बरदस्त जॉब है, 5 साल में तो इतना ज़्यादा कमा सकते हैं ये वो, तो वो दोनों जॉब एक्सेप्ट कर लेते हैं। आप नंबर 1 हैं कि नंबर 2 हैं? दोनों एक्सेप्ट हो गए ना, हमने सबने एक्सेप्ट कर लिया। अब वो दोनों जब जाते हैं वहाँ पे, तो एक जॉब तो बहुत ज़बरदस्त है, अब वहाँ पे एक जो है नंबर 1 वाला, वो ये सोचता है कि मेरे पास 5 साल है, मैं यूँ करता हूँ कि जो भी पैसा मेरा बनता है, मेरा जो बेसिक खर्चे हैं, मैं अपने खर्चे ज़रूर पूरे करूँगा, आराम से रह रहा हूँ, लेकिन मैं अपने पैसे सेव करके यूँ करता हूँ कि पाकिस्तान में मैं ज़मीन खरीद लेता हूँ। ज़मीन जैसी मैं लेता हूँ, तो थोड़ा-सा और जमा होंगे, तो इंशाल्लाह मैं घर भी बना लूँगा। फिर वो क्या करता है कि पहले साल में वो ज़मीन खरीद लेता है, फिर उसके ऊपर अगले साल से घर बनना शुरू हो जाता है, फिर छोटी-मोटी गाड़ी भी रख लेता है कि ठीक है जी, पाकिस्तान में मेरे बीवी-बच्चे हैं, उनके लिए आसानियाँ हो जाएँगी, अभी तो अल्लाह ने इतना अता किया हुआ है। फिर उसके बाद वो पैसा सेव भी कर लेता है। 5 साल में वो अच्छा-भला एक सेफ्टी के अंदर आ जाता है। अच्छा, दूसरे वाला जो था, वो होता है ना, नया-नया अमीर होता है तो छलांग भी ज़्यादा बड़ी-बड़ी लगा रहे होते हैं। अब उसने देखा कि ये तो इतना पैसा मिल रहा है, उसने जनाब वहाँ पे एक अच्छा-सा घर लिया, साथ उसने वहाँ पे नौकर रखे, साथ उसने एक बड़ी-सी अपनी गाड़ी रखी, फिर साथ उसने अपनी सेल्फियाँ खींची, फिर अपने सारे ख़ानदान को दिखाया कि सी तुम लोग तो वहाँ के वहीं गरीब हो, मैं देखो कहाँ का कहाँ पहुँच गया हूँ। और फिर शो ऑफ करता रहा सारा वक़्त, और सारा वक़्त वो 5 साल उसने, छुट्टियाँ थी, वो आराम से छुट्टी लेता था और अपने अमेरिका सैर करने चला गया, लंदन सैर करने चला गया, इस्तांबुल सैर करने चला गया। पैसा सारा उसने इस तरह से उड़ा भी दिया। अब 5 साल ख़त्म हुए, तो वो जब दोनों वापस आते हैं, तो पहले की हालत क्या होगी आप सबको पता है, और दूसरे की हालत क्या होगी। बिल्कुल इसी तरह से नंबर 1, नंबर 2 जो हम बात कर रहे हैं कि हमें अल्लाह सुब्हानह तआला ने इस दुनिया में कुछ मुद्दत के लिए भेजा है, और बता के भेजा है। ऐसे नहीं कि भेज दिया जो चलो जी जाओ-जाओ, पता ही नहीं क्या-क्या है। मुसहफ है ना, कुरान है ना हमारे पास। अंबिया ने बताया था ना, सब ने बताया था, हदीस में भी पता है, कुरान में भी पता है, सिर्फ इतनी मुद्दत के लिए आए हो, अब वापस जाके फिर क्या करना है? तो फिर आप दोनों में से क्या बनना चाहते हो? कि इस दुनिया में ऐसा दिल लगाना चाहते हो जो नंबर 2 ने लगाया था, या फिर उतनी समझदारी से गुजारना चाहते हो जो नंबर 1 ने किया था? तो कामयाबी तो फिर उसी तरह से मिलेगी ना। अल्लाह सुब्हानह तआला ने तो एक-एक जगह पे हमें बार-बार समझाया है कि दुनिया की ज़िंदगी खेल और तमाशे के अलावा कुछ नहीं है। बहुत अच्छा है, यहाँ पे तुम्हें भेजा है, दुनिया आबाद करके तुम्हें भेजा है। लुक एट एवरी थिंग कि किस तरह से अल्लाह सुब्हानह तआला ने तुम्हें भेजा, फिर माँ-बाप भी दे दिए, बहन-भाई की मोहब्बतें भी दे दी, फिर शादी हुई तो खामन दे दिया, फिर बच्चे दे दिए, फिर बच्चे बड़े हुए, उनकी शादियाँ हो गई। सारा कुछ साथ-साथ अल्लाह सुब्हानह तआला ने नवाज़ा है तुम्हें इस दुनिया में। लेकिन अब इतना उसके अंदर दिल लगा लोगे, इतना ज़्यादा लगा लोगे कि तुम अपना असल मकसद भूल जाओगे, कि तुम्हें ये खुशियाँ जो दी थी अल्लाह सुब्हानह तआला ने, वो किस वजह से दी थी। और तुम्हें जो अगर गम भी इस दुनिया में मिले थे, तो वो अल्लाह सुब्हानह तआला की मोहब्बत की इंतहा थी, कि जब तुम अपनी खुशियों में इतने मगन हो गए कि तुम अल्लाह को भूल गए, तुम अपनी आखिरत को भूल गए, तो अल्लाह सुब्हानह तआला तुमको गम छोटे-छोटे दे के जगाते हैं, बताते हैं कि तुमने अगली ज़िंदगी में भी आना है, अभी भी मुड़ जाओ, और वहाँ से जो बंदा मुड़ जाता है, वो कामयाब हो जाता है। बस इतनी सी स्टोरी है हम लोगों की ज़िंदगी की। तो आइए जनाब, हम शुरू करते हैं इंशाअल्लाह सूरत अल-क़ारिया। अच्छा जी, सूरत अल-क़ारिया, क़ारिया जो है ना, ये है नाम क़यामत का। क़यामत का डिफरेंट तरह से हमने देखा कि कुरान पाक में हमने पहले भी कितने जब से हम 30th पारा पढ़ रहे हैं, अल-हाक़्क़ा, उसके अलावा अल-गाशिया, अत-तामतुल कुबरा, अल-वाक़िया, हमने ये सारे नाम क़यामत के पढ़े कि अल्लाह सुब्हानह तआला ने डिफरेंट डिफरेंट, और हर एक का मतलब डिफरेंट है, ठीक है? तो अल्लाह सुब्हानह तआला ने डिफरेंट डिफरेंट तरह से हमें बताया कि देखो वो दिन ऐसा होगा, वो क़यामत जो है ना, अल-क़ारिया जो है ना, ये एक्चुअली इस्मुल फ़ाइल है, जो फ़ाइल कहते हैं काम करने वाला। तो ये जो क़यामत होगी, जिसको अल्लाह सुब्हानह तआला ने क़ारिया कहा है, ये क्या काम करेगी, फिर उसकी एक्सप्लेनेशन इंशाल्लाह आज हम देखेंगे। अच्छा जी, उससे पहले हम ये देखें कि क्योंकि मैं बहुत देर से सोच रही थी एक चीज़ आपको समझाने के लिए, लेकिन वो अभी वैसा वाला मुकाम नहीं आया था, तो मैंने सोचा कि अभी
ویٹ کرتی ہوں جب تک ہم اس جگہ پہ نہیں پہنچ جاتے ہیں۔ اب یہ سورہ قاریہ ایک وہ مقام ہے جہاں پر آپ کو یہ لگے، یہاں پہ ہم لوگوں کو 11 آیات ہیں نا اور ایک رکوع ہے۔ تو جو مصحف، جو قرآن پاک ہمارے ہاتھ میں ہے اور جو قرات ہم کرتے ہیں نا، اس کو امام عاصم کوفی جو ہیں ان کی کوفی قرات ہم کرتے ہیں۔ اس قرات کے مطابق ہماری یہ سورہ میں 11 آیات ہیں۔ اچھا، اب ہو گیا کیا کہ قرآن پاک میں ایک بات اور بھی آپ انڈرسٹینڈ کر لیں۔ اچھا، جو نئے لوگ ہیں نا، وہ جو صرف لسنر ہیں، وہ اپنے اوپر سے یوں کر کے گزار دیں، لیکن جو نوٹس بناتے ہیں، سنتے ہیں پراپر، ان کے لیے میں اس لیے بتا رہی ہوں کہ کل کو جب وہ سنیں گے تو وہ ایسے نہیں کہ نہیں نہیں ایسے نہیں ہو سکتا، کہ ان کے کان میں یہ چیز جائے گی، یہ لفظ ہوں گے تو ان کو پتا ہوگا کہ ایسا ہو سکتا ہے کہ قرآن پاک میں قرآن پڑھنے کے قرات کے کل کہتے ہیں 10 طریقے ہیں۔ اچھا، ان میں سے 7 قرات ایسی ہیں جو تواتر کے ساتھ ان کا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ اس کی سند ملتی ہے۔ قرآن کی آیات کا کاؤنٹ قرات کے حساب سے کچھ صورتوں میں ایسا ہوا ہے کہ کوفی کاؤنٹ میں، اس کو کوفی میں اس کو کہہ رہی ہوں کہ امام عاصم کوفی جو ہے، کوفی کاؤنٹ میں انہیں 11 آیات ہے، اور دوسری قرات میں کہیں 10 اور کہیں 8 قرات بھی آتی ہیں۔ اچھا، ان آیات کی اب آپ نے یہ ہے کہ فار ایگزامپل یہ 11 ہے، اگر کسی قرات میں آپ کو یہ 10 ملیں گی تو اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ ایک آیا ہی اڑا دی گئی ہے، ایسا نہیں ہے، سیم ٹو سیم ورڈز ہیں۔ فرق پتہ ہے کہاں پہ ہوگا؟ فرق ہے وصل اور وقف کا۔ وصل کس کو کہتے ہیں؟ کہ جہاں پہ 2 آیات کے درمیان، جیسے القاریہ آیا ختم، مل قاریہ آیا ختم، تو دونوں آیات کے درمیان میں، مطلب یہ 2 آیات ہو گئی نا، تو وقف اس کو کہتے ہیں جو ودن آیا ہوتی ہے، جہاں پہ جیسے سانس ٹوٹ جاتا ہے تو ہم تھوڑی سی بریک لیتے ہیں نا، اس کو کہتے ہیں اس کو وقف کہتے ہیں۔ اچھا، اب ہوا کیا تھا کہ جیسے صحابہ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے قرآن ڈفرینٹ ٹائپ پہ ڈفرینٹ سورہ سنتے رہے، تو ان کو یہ لگا فار ایگزامپل کہ یہاں پہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے وصل کیا ہے جبکہ رسول اللہ نے وقف کیا تھا، کیونکہ وقف اینڈ وصل بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جیسے کیا تھا ویسے ہی ایگزیکٹلی قرآن میں ہے، کیونکہ یہ باقاعدہ ایک علم ہے جس کو علم الفواصل کہتے ہیں، اور اس پہ بہت زیادہ اس پہ کام ہو چکا ہوا ہے، ڈن ہو چکا ہوا ہے۔ تو اس میں اس لیے کہ جب آپ، میں بتانے کی مقصد یہ ہے کہ اگر آپ موراکو جاتے ہیں یا سوڈان جاتے ہیں تو وہاں پہ فار ایگزامپل جمعہ کی نماز ہے، آپ مسجد میں بیٹھے ہوئے ہیں، آپ نے قرآن کھلا تو آپ دیکھتے ہیں کہ وہاں پہ تو سورۃ القاریہ جو ہے وہاں پہ 8 آیات نظر آ رہی ہیں، تو آپ کہیں گے کہ یہ کیا ہوا؟ تو اس لیے آپ نے پریشان نہیں ہونا، کیونکہ وہ ڈفرینٹ قرات جو ہوتی ہیں اس کے مطابق اس میں ڈفرینٹ آیات ہیں۔ جیسے ہم کہتے ہیں نا قرآن پاک میں 114 114 صورتیں ہیں پورے قرآن پاک میں، بالکل ایگزیکٹلی وہی ہیں، ورڈ ٹو ورڈ ایگزیکٹلی سیم ہے، لیکن جیسے ہم آیات کا کہتے ہیں نا کہ 6666 6666 ٹوٹل قرآن میں آیات ہیں۔ اب بعض دفعہ آپ کو یہ ڈفرینٹ ملے گا نمبر، تھوڑا سا نمبر ادھر ادھر ہوتا ہے، وہ اسی وجہ سے، یہ وقف اور وصل کی وجہ سے ہے، لیکن آپ نے پریشان نہیں ہونا۔ میں نے سوچا کہ یہ امپورٹنٹ بات ہے، ابھی یہ مقام بھی ایسا آیا تھا تو میں نے کہا میں آپ کو تھوڑا سا بتا دیتی ہوں، جب علم ایسی چیزوں کا ہوتا ہے تو آسانی ہو جاتی ہے۔ اچھا جی، اب ہم آتے ہیں اپنی کلاس کی طرف۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ القاریہ، القاریہ کہتے ہیں کھٹکھٹانے والی۔ اب دیکھیے یہ قیامت کا نام ہے جیسے میں نے آپ کو بتایا، اور جو پہلے عرب والے لوگ تھے نا، جو پہلے مخاطب تھے قرآن کے، وہ اس لفظ سے واقف تھے۔ ہم لوگ جو ہوتے ہیں نا، ہماری کیونکہ لینگویج نہیں ہوتی تو ہمیں نہیں پتہ چلتا، اچھا اللہ قاریہ، ٹھیک ہے، اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس میں قیامت کی بات کی ہے، لیکن دے نو کہ اس کی انٹینسٹی کیا ہے۔ اب دیکھیں کہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ آیا سنا رہے ہوں گے اور ایک ہی لفظ میں یہ کہہ کہ القاریہ اور پھر رک گئے، تو ان کو اس وقت کیا حالت دل کی ہوگی کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ یہاں پہ کیا پیغام دینا چاہ رہے ہیں، کیونکہ میں نے جیسے بتایا نا کہ ان کی لینگویج میں یہ لفظ استعمال ہوتا تھا، اور اس کے ہم ڈفرینٹ شیڈز پہلے دیکھیں کہ کس کس طرح سے یہ لفظ استعمال ہوتا تھا، اور اس کی پھر انٹینسٹی اس قاریہ کی آپ کو پھر سمجھ آئے گی انشاءاللہ۔
जैसे नंबर 1 मैंने ये बताया कि ये इस्मुल फ़ाइल है, तो जैसे हम कहते हैं ना जैसे अल-क़ारिया और इसी तरह से अल-आबिदा, जैसे नाम होता है, हम कहते हैं अस-साजिदा, अल-हाफ़िज़ा, बिल्कुल वही वाले पैटर्न पे है ये कि जो कोई काम करने वाली, क्योंकि कारिया जो है ये अल्लाह की मख़लूक है। तो अल्लाह सुब्हाना तआला उसको बयान यहाँ पे कर रहे हैं कि ये उस दिन क्या हाल होगा इस दुनिया का। अब हमें ये लगता है कि हमारे तो अभी तो क़यामत की कोई निशानियाँ, बड़ी-बड़ी निशानियाँ भी पड़ी हुई हैं, क़यामत हमारी ज़िंदगी में तो आनी नहीं है। क़यामत हर इंसान की ज़िंदगी में आएगी। जो आदम अलैहिस्सलाम से लेके आखिर तक, जब क़यामत का सूर फूँका जाएगा ना, उस वक़्त तक जितने इंसान भी इस दुनिया में आए हैं, उन पे सब पे क़यामत आएगी। कि कैसे आएगी? आपको याद है जब दूसरा सूर फूँका जाएगा ना, सारा मामला तो वहाँ पे होगा कि जब कब्रों से निकलेंगे उस वक़्त क्या हाल होगा, क्या वहशत का आलम होगा। क्योंकि अल-क़ारिया का लफ्ज़ जो है ना, ये अरब के लोग जो हैं, वो कोई इस तरह से इस्तेमाल करते थे जैसे 2 चीज़ें, आप सोचिए, आपस में ज़ोर से टकरा जाए ना, तो उससे दिल जैसे दहल जाता है। कोई ज़ोर की आवाज़ आपको आती है, तो एकदम से दिल ऐसा हो जाता है ना, उसके लिए वो क़ारिया का लफ्ज़ इस्तेमाल करते थे। और दूसरा जैसे कहते हैं कि जैसे बच्चों का आपको याद है झुनझुना जो होता है, रटल करते हैं, जैसे छन-छन करते हैं और ज़ोर-ज़ोर से बच्चे हिला रहे होते हैं। उस दिन इस ज़मीन का वो हाल होगा जो बिल्कुल वो झुनझुने की तरह होता है ना। आप सोचिए कि थोड़ी देर के लिए ज़लज़ला आता है, तो इंसान का खौफ के मारे बुरा हाल हो जाता है। वहाँ पे तो रुकने वाला नहीं है। अल्लाह सुब्हाना तआला ने फरमाया कि एक झटके के बाद दूसरा झटका, दूसरे के बाद तीसरा झटका, मतलब वो ख़त्म ही नहीं होगा, पूरी ज़मीन एक बराबर हो जाएगी। आपने वर्टिगो का वर्ड सुना होगा, वो जो होता है ना कि जैसे लोगों को चक्कर आते हैं, और कभी उनसे पूछिए कि उनको, वो चल भी नहीं सकते ठीक तरह से, क्योंकि उनको समझ ही नहीं आती है कि क्या हो रहा है। तो आप सोचिए पूरी ज़मीन, उस वक़्त पूरी ज़मीन इसी तरह से हिल रही होगी, इसी तरह से गर्दिश कर रही होगी। अच्छा, नंबर 2 ये कि अरब में इस साउंड के लिए इस्तेमाल करते थे, जैसे 2 चीज़ों के टकराने की आवाज़ से जो डिस्टर्बेंस होती है ना, जैसे फॉर एग्ज़ाम्पल हाईवे पे जाओ तो 2 गाड़ियाँ ज़ोर से एक-दूसरे से टकरा दें, और आप सोचिए कि उस वक़्त जो फीलिंग होती है खौफ की और डिस्टर्बेंस की, जो फीलिंग होती है, उसके लिए भी वो अल-क़ारिया का लफ्ज़ इस्तेमाल करते थे। अच्छा, नंबर 4 ये कि ज़िंदगी के मुश्किल तरीन वक़्त में जब ज़हन में ऐसी हालत हो जाए कि सख्त चीखो-पुकार, जैसे आप कोई ऐसे बैठे-बैठे कोई ऐसी न्यूज़ मिल जाए, कोई ऐसी खबर आ जाए कि बंदा पागलों की तरह कि नहीं, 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 ऐसे नहीं हो सकता, ऐसे नहीं हो सकता। अल्लाह ना करे आई आई गो थ्रू दिस थिंग, जब मैंने आपको पिछले दिनों बताया भी था ना कि मेरे भाई के बेटे की अचानक ऐसी खबर आई थी, तो ऐसे लगता था कि यू नो समझ से बाहर, मतलब कितनी देर ऐसे लगता था कि नहीं, और बार-बार बस जैसे साँस नहीं आता ना बंदे का, तो ऐसे करके साँस लेता है कि ये झूठी बात होगी, ऐसे नहीं हो सकता। वो वाला हाल होता है कि दिमाग में जैसे चीखो-पुकार होती है ना, वो वाली साउंड के लिए भी अरब जो थे वो कारिया का लफ्ज़ इस्तेमाल करते थे। अच्छा, फिर एक मैं ये सारी आपको डिटेल इसलिए बता रही हूँ ताकि आप अगली आयत को समझ सकेंगे कि वो दिन कैसा दिन होगा। जैसे किसी को डंडे के साथ मारते हैं ना, अब देखिए पुलिस का डंडा याद है कि तौबा इस्तग़फ़ार, जिसको पड़ा होता है उसकी तो जो हालत होती है, तो वो जब ज़ोर से ऊपर से नीचे लाते हैं तो वो जो श की आवाज़ आती है ना, इतनी खौफ़नाक वो आवाज़ आती है, और जो देख रहा होता है उसकी आप हालत देखें कि कितना इवन आप देखें, अगर टीवी में कभी ऐसा या फिर मीडिया पे ऐसी कोई चीज़ देखते हैं तो कितना खौफ़ज़दा बंदा हो जाता है। उसको भी वो क़रा कहते थे। और इसके अलावा किसी को पब्लिक में ह्यूमिलिएट करना, और ऐसे ह्यूमिलिएट करना मतलब बेइज़्ज़ती करना, उसका मज़ाक उड़ाना, उसको लुक डाउन कराना, कि इतना ह्यूमिलिएट करना कि वो बंदा दोबारा से उस जगह पे उन लोगों के सामने ना आ सके। उसके लिए भी क़रा का लफ्ज़ इस्तेमाल होता था। अच्छा, इसके अलावा खौफ़ज़दा, आँखें फटी की फटी रह जाना, दिल का ज़ोर-ज़ोर से काँपना, ये सारे के सारे लफ्ज़ आप देखिए कि ये किस में आते हैं, कारिया में आएँगे, कि उस दिन ये हाल होगा कि दिल काँप रहे होंगे,
کیونکہ سورۃ نازیات میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں یوم ترجف الراجفہ، جس دن کانپنے والی یہ زمین جو ہے وہ کانپنے لگے گی، تتبعها الرادفہ، اور اس کے بعد ایک اور جھٹکا، جھٹکے پہ جھٹکا آئے گا، قلوب یومئذ واجفہ، اور دل اس دن کانپ رہے ہوں گے، ابصارها خاشیہ، اور آنکھیں سہمی ہوئی ہوں گی۔ سورۃ قمر میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جس روز پکارنے والا ایک غیر متوقع چیز، غیر متوقع کیونکہ ہم توقع تو نہیں کر رہے ہوتے نا، تو اچانک وہ جو آواز آئے گی پکارے گا، اس روز لوگ سہمی ہوئی نگاہوں کے ساتھ قبروں سے اس طرح نکلیں گے گویا کہ وہ بکھری ہوئی ٹڈیاں ہیں، پکارنے والے کی طرف دوڑے چلے جا رہے ہوں گے۔ قیامت کا انکار کرنے والے کہیں گے کہ یہ دن تو بڑا ہی کٹھن دن ہے۔ سورۃ مومنون میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں اے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم، ان لوگوں کو اس دن سے ڈراؤ جو قریب ہی آ لگا ہے، جس دن کلیجے منہ کو آ جائیں گے، لوگ غم سے بھرے ہوں گے، اور ظالموں کے لیے کوئی جگری دوست اور کوئی سفارش کرنے والا نہیں ہوگا جس کی سفارش اللہ سبحانہ تعالیٰ سنے۔ اللہ اکبر۔ تو یہ وہ دن ہوگا جس کا اللہ سبحانہ تعالیٰ یہاں پہ ذکر کر رہے ہیں کہ لوگوں ڈر جاؤ۔ یہ اس لیے نہیں اللہ سبحانہ تعالیٰ بتا رہے کہ اچھا اس کا روٹ ورڈز نکال لیں تو اس کو سمجھے اچھا یہ ایسے ایسے، اس لیے بتا رہے ہیں کہ یہ دن آ کے رہنے والا ہے۔ انت الحق ووعدک الحق ولقاؤک الحق وقولک الحق وجنت حق والنار حق والنبیون حق ومحمد صلی اللہ علیہ وسلم حق۔ تو ہر چیز جو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بیان کی ہے وہ سب حق ہے۔ دیکھیے قیامت کا دن جس دن آئے گا، اور پھر اس کے بعد کی کتنی دفعہ ہم نے بات کی نا کہ وہ پورا مرحلہ کیا ہوگا کہ قبروں سے نکلیں گے کس طرح سے پاگلوں، اور ہر انسان اپنی قبر سے اپنے اعمال کے مطابق نکلے گا۔ جس نے سود کھایا ہوگا وہ اسی طرح سے بدخواست جیسے ہوتا ہے نا، اس طرح سے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بتایا نکلے گا۔ جو ایسا انسان ہوگا نا جو تکبر کہ میں بڑا، مجھے دیکھو، اب ہمیں ایسی چیزیں پڑھ کے ہمیں لگتا ہے نہیں میرے میں ایسی چیز نہیں ہے، لیکن کب بالکل وہ کہتے ہیں نا کہ لا ریب فی، جیسے ہم قرآن پڑھتے ہیں کہ اپنے بالکل شک و شبہ سے دور ہو کے پھر پڑھو گے تو تمہیں سمجھ آئے گی، اسی طرح سے اپنے دل میں بالکل وہ سب چیزیں نکال کے نا پھر اپنے آپ کو ایویلیویٹ کرو کہ کہیں میں تکبر کسی جگہ پہ تو نہیں کرتی، کہیں ایسا تو نہیں کہ میں نے یہ بات اس وقت کی تو میرا کیا مقصد تھا کرنے کا، رائٹ؟ جب بھی ہم کوئی سینٹنس بولتے ہیں تو اس سینٹنس کے پیچھے کوئی نہ کوئی تو ریزن ہوتی ہے، تو ہم اپنے آپ کو ایویلیویٹ تو ایسے ہی کریں گے نا۔ تو جو انسان نے دنیا میں تکبر کیا ہوگا وہ چونٹیوں کی طرح قبر سے نکلیں گے، اور لوگ ان کو اپنے پاؤں سے رونتے ہوئے نکلیں گے۔ جو عمل ہم دنیا میں کرتے رہے اسی طرح سے اس دن قیامت کے دن ہم اپنی قبروں سے نکلیں گے، اور جو مومن ہوں گے ان کی شان ہی بڑی ہوگی، نور کے ممبروں پہ بیٹھے ہوں گے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اتنی خوبصورت ان کے لیے انعامات رکھے ہیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں فلا تعلم نفس ما اخفی لهم قرۃ اعین، کہ کوئی انسان نہیں جانتا، کوئی نفس یہ نہیں جانتا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کیا چھپا کے رکھا ہے ان لوگوں کے لیے۔ کوئی چھوٹی بات تو نہیں ہے نا۔ اتنی سی زندگی میں اگر ہم اللہ سبحانہ تعالیٰ کے احکامات کے مطابق اپنی زندگیاں گزار لیں گے تو دیکھیے پھر آخر میں جا کے تو پھر عیاشی ہے نا پوری کی پوری، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ آج کی آیات میں بتا بھی دیں گے کہ عیاشی کس قسم کی ہوگی۔ اور پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ آپ دیکھیے آگے فرماتے ہیں مل قاریہ، کہ کیا ہے یہ کھٹکھٹانے والی، وَمَا أَدْرَاكَ مَا الْقَارِعَةُ، کہ اے بندے کیا ہے چیز جو تجھے بتائے یہ کہ وہ کون سی چیز ہے جو کھٹکھٹانے والی ہے، تجھے کون یہ سمجھائے کہ وہ کیا چیز ہوگی؟ کیونکہ دیکھیں ادراک جو ہوتا ہے نا، ادراکہ کے جہاں پہ لفظ آتا ہے وہ اس کا میننگ ہوتا ہے کہ تم اس کو سمجھ نہیں سکتے ہو، یو کین امیجن اونلی۔ جیسے ہم کہتے ہیں نا کہ جنت و دوزخ جو دنیا ہے نا وہ اس کا شو روم ہے۔ جیسے ہم شو روم میں گاڑی لینے جاتے ہیں تو ایک ایک گاڑی ہوتی ہے، لیکن وہ پھر بتاتے ہیں کہ یہ ایسے ہے، یہ ایسے ایسے ہے، پھر ہمیں جو چاہیے ہوتی ہے پھر وہ پیچھے جہاں پہ گاڑی ہوتی ہے پھر وہاں سے لے کے آتے ہیں، تو شو روم ایک سجایا ہوتا ہے۔ دنیا جو ہے نا وہ بالکل ایسے ہی ہے، جیسے جنت و دوزخ کے بارے میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ یہ ہمیں ٹیسٹ کرایا جاتا ہے، حالانکہ کوئی نفس یہ نہیں جانتا
وہ ٹیسٹ کر ہی نہیں سکتا، لیکن جو ہیومنلی پاسبل ہے نا، جیسے کہتے ہیں کہ ہم پڑھتے ہیں کہ جنت میں انگور ہوں گے، پھل ہوں گے، تو وہ دنیا کی چیزوں کے ساتھ اس کی تشبیہ دیتے ہیں، لیکن ان کا ذائقہ بالکل فرق ہوگا، ان کا ٹیسٹ بالکل فرق ہوگا۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم سب پر اپنا رحم کرے، اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم سے راضی ہو جائے، آمین ثم آمین۔ اب اللہ سبحانہ تعالیٰ آگے فرماتے ہیں، آیہ نمبر 4، یوم یکون الناس کالفراش المبثوث، اے لوگو اس دن ہو جائیں گے الناس لوگ کالفراش پروانوں کی طرح، مبثوث جو بکھرے ہوئے پروانے ہوں گے اس طرح سے ہو جائیں گے۔ بکھرے ہوئے پروانے آپ نے کبھی دیکھے ہیں؟ جیسے جب روشنی ہوتی ہے، کبھی آگ لگائی ہوتی ہے نا سردیوں میں، تو اس کے اوپر جیسے چھوٹے چھوٹے پتنگے سے آتے ہیں، تو بالکل حواس بساختہ، ان کو ڈائریکشن لیس، یوں پاگلوں کی طرح پھر رہے ہوتے ہیں اس کے اوپر۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہ اگزامپل ہمیں کیوں دی کہ اس دن جب تم قبروں سے نکلو گے نا، اسی طرح سے تم حواس بساختہ ہوگے، تمہیں ڈائریکشن لیس بھاگ رہے ہوگے، جو پکارا ہے اس کی طرف بھاگو گے کہ کیا ہو رہا ہے، کہاں سے یہ آواز آ رہی ہے، کیوں آ رہی ہے، خوف زدہ ہو کے بھاگو گے۔ اچھا، پروانہ جو ہے نا، یہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جو کل فراش کا لفظ استعمال کیا، دیکھیے پروانے کی ایک خوبی ہے، جب میں اس کا ڈیٹیل پڑھی تھی آپ لوگوں کی کلاس کے لیے، کیونکہ پھر ایک ایک لفظ کو جیسے پڑھنا شروع ہوتی ہوں، اچھا اس کے بارے میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہ ورڈ یوز کیا ہے تو اس کا کیا معنی ہوگا، اس میں کیا خوبیاں ہیں۔ تو میں دیکھ رہی تھی کہ پروانہ جو ہے نا، یہ اس کا بہت یہ ایسا ہوتا ہے کہ کیموفلاج جیسے ہوتا ہے نا، کہ وہ بیٹھا رہتا ہے چپ کر کے اندھیرے میں، کوئی اس کو تکلیف کوئی نہیں ہوتی ہے، لیکن جیسے ہی وہ روشنی دیکھتا ہے نا، جیسے ہی وہ آگ یا روشنی دیکھتا ہے تو بھاگتا ہے اس کی طرف۔ تو میں ہمیشہ یہ کہتی ہوں، یا اللہ اسی طرح سے ہمیں بھی بنا دے پروانے کی طرح کہ بھاگے روشنی کی طرف، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ کا پیغام جہاں پہ نظر آئے، اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں اس قابل بنا دے کہ ہم ابزارب کرنے والے ہو جائیں۔ تو اچھا، یہاں پہ فراش جو ہے بعض جگہ پہ یہ ٹڈیوں کے لیے بھی لفظ آتا ہے، کہ ٹڈیاں جیسے ہوتے ہیں نا، دیکھیں جو ٹڈی دل آپ نے سنا ہوگا کہ یہ پھر گروہوں میں ہوتی ہیں، جیسے انسان، اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بتایا کہ قیامت کے دن گروہ در گروہ آئیں گے، جس جس کے پیچھے وہ دنیا میں لگے تھے اس کے پیچھے لگ کے وہ وہاں پہ پہنچیں گے، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ پھر وہاں پہ ان سے حساب لیں گے، اور آگے وہ بہت خوبصورت ایک حدیث آئے گی انشاءاللہ، میں وہاں پہ آپ کو اس کے بارے میں بھی بتاؤں گی کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کیا فرماتے ہیں، کہ جیسے ٹڈیاں ہوتی ہیں نا، وہ ایک پھر حملہ کرتی ہیں جا کے جس بھی کھیت میں جانا ہوتا ہے، جہاں پہ فصلیں ایک دم سے جاتی ہیں اور کھا جاتی ہیں ساری فصلوں کو۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں اس دن پورے انسان، دیکھیں انسان تو اشرف المخلوقات اللہ سبحانہ تعالیٰ نے پیدا کیا، اتنا اپنے آپ کو ہم سمجھتے ہیں، تو اس دن یہ حالت ہو جائے گی کہ بندے کو کچھ نہیں پتا ہوگا، بالکل کہتے ہیں نا کہ عزت نفس بھی ذلیل ہی ہو کے بندہ جیسے ہوتا ہے نا، اس طرح سے بھاگ رہا ہوگا کہ ہوا کیا ہے میرے ساتھ، کیونکہ آ جائے گا حساب کا دن، پھر تو کوئی بہانہ نہیں چلنے والا اس دن۔ پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں آگے کہ وہ سارا بیان کرنے کے بعد کہ اچھا وہ قیامت کا دن ایسا ہوگا، اس میں تمہارے ساتھ تم جب دیکھو گے کہ وہ کیسے کیسے تمہارا دل دہل جائے گا، تم ٹڈیوں کی طرح بکھرے ہوگے، تم کس طرح سے قبروں سے نکل کے بھاگ رہے ہوگے، ہر انسان اپنے اعمال کے مطابق وہاں سے بھاگ رہا ہوگا اور کیا کر رہا ہوگا۔ تو کیوں کر رہا ہوگا کہ پھر جب وہ اپنے اس جگہ پہ پہنچے گا جہاں پہ اللہ سبحانہ، اب پورا نقشہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بدل دیا، کیونکہ یہاں پہ آ کے وہ پورا جو ٹائم تھا اللہ سبحانہ تعالیٰ نے، وہ ہم نے بہت دفعہ پڑھا کہ پھر کیا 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 سٹیجز ہوں گی۔ تو فَأَمَّا مَنْ ثَقُلَتْ مَوَازِينُهُ، تو پھر رہا وہ جس کا ہوا بھاری نامہ اعمال، جس کا پلڑا بھاری ہوا۔ اب یہاں پہ میں آپ کو یہ حدیث سنانا چاہوں گی او سوری، کل فراش المبثوث وَتَكُونُ الْجِبَالُ كَالْإِهْنِ الْمَنْفُوشِ، یہ رہ گیا تھا، وَتَكُونُ الْجِبَالُ كَالْإِهْنِ الْمَنْفُوشِ، اور ہو جائیں گے پہاڑ روئی، دھن کی روئی ہوتی ہے نا، جیسے آپ نے وہ زمانہ شاید آپ لوگوں میں سے بہت کم جو میری عمر کے انہوں نے تو دیکھا ہی ہوگا کہ جب ہماری رضائیاں ہوتی تھی سردیوں میں، تو نیکسٹ سردی آنے سے پہلے نا، وہ اس زمانے میں جیسے وہ والی مشینیں اس طرح کی نہیں ہوتی تھی، تو بڑے بوڑھے جو ہوتے تھے نا، وہ ایک ڈنڈا لیتے تھے تو وہ مارتے تھے زور زور سے زور زور سے، تو اس کو فلفی کرنے کے لیے،
تو अल्लाह सुब्हानह ताला रंगीन रुई की, क्योंकि हर जगह पूरी दुनिया पहाड़ तो हर कलर के हैं ना पूरी दुनिया में, और अब तो हमें नज़र भी आते हैं जब हम मीडिया में देखते हैं। तो अल्लाह सुब्हानह ताला फरमाते हैं कि इंसान, तू इतना मजबूत बनता है ना कि तू ऐसा, मैं ऐसा करता हूँ, मैं दुनिया में ऐसा करूँ। देख पहाड़ों जैसा, पहाड़ से एग्जाम्पल बेसिकली दी है कि इतने मजबूत, जितने ऊपर होते हैं ना उतने ही पहाड़ नीचे भी होते हैं ज़मीन के, कि वो भी उस दिन किस तरह से रुई के गालों की तरह उस दिन हो जाएंगे। और अल्लाह सुब्हानह ताला ने कुरान पाक में भी फरमाया सूरत नमल में कि तुम देखो कि तुम पहाड़ों को अपनी जगह जमा हुआ ख्याल करते हो, हालांकि क़यामत के दिन वो बादलों की तरह उड़ रहे होंगे। सूरत मुज़म्मिल में अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं कि क़यामत के दिन ज़मीनें और पहाड़ थरथराएंगे और पहाड़ रेत के टीलों की तरह हो जाएंगे। सूरत नबा में अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं वसुय्यिरतिल जिबालु फ़कानत सराबा, कि पहाड़ चलाए जाएंगे और वो शराब की तरह हो जाएंगे। अब यहाँ पे मैं आपको एक हदीस भी कोट करना चाहती थी कि बुखारी की हदीस है 7439। हज़रत अबू सईद खुदरी बयान करते हैं कि हमने कहा क्योंकि क़यामत की बात है ना, तो मैंने कहा वो सारा एक मामला भी आपके सामने थोड़ा सा आ जाए कि कहते हैं कि सहाबा ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से फरमाया कि आप या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कि क़यामत के दिन क्या हम अल्लाह सुब्हानहू तआला को देख सकेंगे? तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि आज तुम अगर चाँद और सूरज को देखते हो तो तुम्हें कोई दिक्कत होती है? तो उन्होंने कहा कि नहीं। तो रसूलुल्लाह ने फरमाया कि क़यामत के दिन भी तुम इसी तरह से अल्लाह सुब्हानहू तआला को देख सकोगे। फिर फरमाया रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर एक आवाज़ देने वाला आवाज़ देगा और हर कौम उसके साथ जाएगी कि जिसकी वो पूजा करती थी या जिसके पीछे वो इस दुनिया में